بسم الله الرحمن الرحيم. علم الإنسان ما لم يعلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. علمی کوئز کا سوال نمبر 2 تھا، لفظ محمد قرآن مجید میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ صحیح جواب بی، 4 مرتبہ. قرآن مجید میں لفظ محمد 4 مرتبہ آیا ہے. پہلی مرتبہ سورہ آل عمران 12:4 آیت 144، دوسری مرتبہ سورہ احزاب 12:22 آیت 40، تیسری مرتبہ سورہ محمد 12:26 آیت نمبر 2، چوتھی مرتبہ سورہ فتح 12:26 آیت نمبر 29.